کہ اچھے بنیں. شریعت کیا کہتی ہے وہ تو چھوڑ دیجیے, ہم نے اپنا جو طریقہ نکالا وہ جو وہ ہے کہ ان کو اینڈرائڈ یا آئی او ایس ہاتھ میں دے دیں, انشاءاللہ عزیز وہ خود اچھے انسان بن جائیں گے بڑے ہو کر. آج یہی طریقہ ہم نے اپنایا ہے نا بچوں کو. بلکہ حالت یہ ہے کہ ہمارے بچے صرف ہمیں اس لیے پسند کرتے کہ ہمارے پاس موبائل ہے, اگر موبائل نہ ہو تو ان کو ابا آنے میں انٹرسٹ بھی نہیں ہے. جب والد گھر میں آتا تو بچوں کو کیا چاہیے والد سے, ان کا فون ہے نا. اگر وہ بغیر فون کیا ہے تو بچوں کو والد میں انٹرسٹ بھی نہیں. آج اگر ماں کو کام کرنا ہے اور بچہ ضد کر رہا ہے تو اس کو کیا کرنا ہے, اس کو فون دینا ہے. سمجھ رہے آپ؟ اب وہ کیا کرتے ہیں ہم نہیں جانتے. اور میں تو یہ بات بار بار کہتا ہوں, ایک سین, ایک تصویر, ایک شاٹ آپ کے بچے کی زندگی پوری برباد کرنے کے لیے کافی ہے. اس کو ایسی چیز کا علم دے دے گا وہ جس کا علم کی اس کو ابھی ضرورت نہیں تھی. ایک ہی چیز اس کی لائف برباد کر دے گا. کتنے سارے نوجوان ایسے ہیں جن کی جوانیاں, جن کا یوتھ, جن کی زندگیاں صرف وہ بچپن کی میڈیا کی غلط استعمال یا صحیح تربیت نہ ہونے کے نتیجے میں آج برباد ہو گئی ہے نہیں. تو ہمیں سب سے پہلے اپنی نیو جنریشن کو یاد رکھیے. تربیت کا جو طریقہ صحابہ نے اپنایا, تابعین تبع تابعین سلف صالحین نے اپنایا, اس طریقے پہ ہم کو جانا ہے. افسوس